بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ 40 ارب ڈالر سے زیادہ بزنس کروانے والا ایکسپو 2020 جو دبئی میں اس سال ہونا تھا، اب اس کا باقاعدہ دبئی نے اعلان کر دیا ہے کہ اس سال 2020 ایکسپو نہیں ہوگا، اگلے سال ہوگا۔ اس ایکسپو سے لاکھوں جابس نکلنی تھی اور کئی ہزار جابس کے لیے بھرتی کر لیا گیا تھا، اور اس سے بہت زیادہ 192 ملکوں سے دبئی میں لوگوں نے شرکت فرمانی تھی، اس بزنس میں لوگوں نے انویسٹ کرنا تھا، 192 کنٹریز نے۔ تو اتنا بڑا یہ ایک دم سے لوس، اور یہ اب اگلے سال تک کے لیے ریکویسٹ کی دبئی حکومت نے، جو ایکسپو کو ارینج کرتے ہیں پوری دنیا میں، ان کو ریکویسٹ کی کہ اگلے سال کے لیے ہمیں دبئی میں کرنے دیں، اور اگلے سال اب وہاں پہ انشاءاللہ یہ ایکسپو ہوگا۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب ہم اس کو 2021 نہیں کہیں گے، ابھی 2020 تھا، اس کو ہم اگلے سال کا لوگو نہیں دیں گے، اس کو ہم اگلے سال جب ہوگا اس کو 2020 ایکسپو ہی کہیں گے، کیونکہ انہوں نے کہا ہم نے کئی کروڑ ڈالر جو ہیں ہم نے اس کی ایڈورٹائزمنٹ میں، لوگو میں، ہم نے 2020 ایکسپو پہ انویسٹ کر دیا تھا۔ تو اگلے سال ہم یہی لوگو، یہی سب کچھ، ہم اگلے سال ہم اس کو لوگو کو، ہر چیز کو استعمال کریں گے۔ جو کئی کروڑ ڈالرز اس میں خرچ آیا تھا وہ ان کا بچ جائے گا دبئی کا، تو اس سے لاکھوں جابس نکل تھی، ایک پورا شہر آباد کیا جاتا ہے، تو اب وہ اس سال نہیں آباد ہوگا، اب اگلے سال جو ہے اس کو انہوں نے کہا ہے، ریکویسٹ کی ہے کہ اب دبئی میں اس سال تو نہیں ہوگا، اگلے سال کے لیے انہوں نے ریکویسٹ کی ہے کہ دبئی میں ہی کروایا جائے۔ بہرحال اپنا خیال رکھیں، اور باہر نکلتے ہیں تو گلوز پہنیں اور ماسک پہنیں، اور اللہ تعالیٰ آپ سب کی اور ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ یہ نئی اپڈیٹس تھی، اور جو لوگ اس چیز کا انتظار کر رہے تھے کہ 2020 ایکسپو آئے گا تو ہم ادھر بزنس کریں گے، یا طرح طرح کے وہاں بزنس ہونے تھے، بہت زیادہ بزنس ہونا تھا، 192 ملکوں نے اس میں شرکت کرنی تھی، اور کتنے لوگوں نے اس میں آنا تھا، دیکھیں لاکھوں جابس نکلنی تھی، پورا ایک شہر آباد کرنا تھا، اب نہیں ہو رہا۔ بہر اللہ تعالیٰ خیر کرے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی تمام مشکلات کو آسان فرمائے، اس وبا سے اللہ ہم سب کو پاک کر دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اگر ہمارے چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، اور بیل آئیکن کو